ماں باپ کے حق میں بندہ جب کوتاہی کرتا ہے تو اس کی سزا اللہ دنیا میں ضرور دیتے ہیں۔ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک بیٹا نافرمان اپنے باپ کی ٹانگیں باندھ کے اس کو گھسیٹ رہا، ایک درخت تک اس نے گھسیٹا، تو باپ نے کہا اگر اس سے آگے گھسیٹے گا تو تو ظالم لکھا جائے گا۔ بیٹے نے کہا ابا اتنا گھسیٹا ہے اب تک ظالم نہیں بنا، اور میں کہ نہیں تو اس لیے ظالم نہیں بنا کہ میں نے اپنے باپ کو وہاں سے لے کے اس درخت تک گھسیٹا، تو اگر اس درخت سے آگے تو گھسیٹے گا تو یہ تیرا اپنا عمل ہوگا، تو گویا کہ اب تیری اولاد اس سے آگے تک گھسیٹے۔